السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کے سبق سٹارٹ کرنے سے پہلے آج کا پیغام ہے، امیر کی نافرمانی نہیں کرنی۔ امیر جو ہے وہ کسی بھی ادارے کے کسی بھی جگہ کے سربراہ کو امیر کہتے ہیں۔ جیسے کہ ہمارے گھر میں ہمارے والد جو ہیں وہ گھر کے سربراہ ہیں تو وہ امیر ہوں گے، ہمارے اسکولز میں ہمارے ٹیچرز اور ہمارے پرنسپل ہمارے سربراہ ہیں اور وہ امیر ہوں گے، اسی طرح باقی اداروں میں بھی جو ہیڈ ہوتا ہے اسے ہم امیر کہتے ہیں۔ تو جو وہ کہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کام کے علاوہ اس کی ہر بات کو ماننا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہم نے امیر کی نافرمانی نہیں کرنی، جو وہ کہے اس کا انکار نہیں کرنا۔ تو اب ہم اپنے سبق کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ہم پڑھ رہے تھے زیر کا بیان، زیر ہم جو ہے وہ پڑھ چکے ہیں، اب ہم اس کی مشق کریں گے انشاءاللہ قرآنی قاعدہ صفحہ نمبر 11 سے۔ مشق شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جب ہم کسی بھی لفظ کو پڑھیں تو اس میں ہر حرف پر، چاہے زبر ہے، زیر ہے یا پیش ہے، ہم نے ان الفاظ کو بالکل کلیئر پڑھنا ہے، الگ الگ کر کے پڑھنا ہے، نہ زیادہ لٹکانا ہے اور نہ ہی ہم نے زیادہ اس کو چھوٹا کرنا ہے کہ ہم ہر حرف پر جھٹکا ہی نہ دینا شروع کر دیں۔ ٹھیک ہے، تو اس کو ہم پڑھتے ہیں، میرے ساتھ ساتھ پڑھیں، میں قرآن قاعدہ کھول لیں سامنے تاکہ آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو۔ ہا زبر ہا، با زیر بی، ہا بی، تو زبر تو، ہا بی تو، ہا بی تو، ہا بی تو۔ اچھا، اب جب ہم نے اس پہ وقف کرنا ہے، اس حرف پہ، یاد رکھنا ہے کہ جب بھی کسی لفظ کے آخری حرف پر زبر، زیر یا پیش ہو تو جب ہم اس پہ وقف کرتے ہیں تو وہ آخری زبر، زیر یا پیش نہیں پڑھی جاتی، بلکہ وہ صرف اور صرف وہ حرف پڑھا جاتا ہے۔ تو ہم نے حرف کو پڑھنا ہے، ہم نے اس پہ زبر، زیر، پیش کو نہیں پڑھنا۔ جیسے اس لفظ کے آخر میں جو حرف ہے وہ ہے تو، تو کے اوپر ہے زبر۔ جب ہم اس کو وقف کریں گے، اس پہ وقف کریں گے تو ہم اس تو کو تو پڑھیں گے لیکن اس پہ موجود زبر کو ادا نہیں کریں گے۔ تو ایک بار پھر پڑھ لیتے ہیں، ہا زبر ہا، با زیر بی، ہا بی، تو زبر تو، ہا بی تو، وقف ہا بت، لام زبر لا، با زیر بی، لا بی، سا زبر سا، لا بی سا، وقف لا بس، حمزہ زبر آ، با زبر با، آبا، تا زیر تی، آباتی، وقف آبت، را زبر را، حا زیر حی، روحی، میم زبر ما، روحیما، وقف روحیم، سین زبر سا، خا زیر خی، ساخی، را زبر را، ساخی را، وقف ساخر، یا زبر یا، دال زیر دی، یادی، یا زبر یا، یادی یا، وقف یادی، حمزہ زبر آ، دال زیر زی، آذی، نون زبر نا، آذینا، وقف آذن، با زبر با، را زیر ری، باری، قاف زبر قا، باری قا، وقف باریک، شین زبر شا، را زیر ری، شاری، با زبر با، شاریبا، وقف شارب، حا زبر حا، سین زیر سی، حاسی، با زبر با، حاسیبا، وقف حاسب، خا زبر خا، سین زیر سی، خاسی، را زبر را، خاسی را، وقف خاسر، خا زبر خا، شین زیر شی، خاشی، یا زبر یا، خاشی، وقف خاشی، را زبر را، زاد زیر زی، رازی، یا زبر یا، رازی، وقف رازی، غین زبر غا، زاد زیر زی، غازی، با زبر با، غازی با، وقف غازب، سا زبر سا، عین زیر ای، سعی، قاف زبر قا، سعیقا، وقف سعیق، تا زبر تا، فا زیر فی، تافی، قاف زبر قا، تافیقا، وقف توفیق، سین زبر سا، فا زیر فی، صافی، ہا زبر ہا، صافیہا، وقف صافیہ، عین زبر آ، لام زیر لی، علی، میم زبر ما، علیما، وقف علیم، یا زبر یا، لام زیر لی، یالی، جیم زبر جا، یالی جا، وقف یالج، عین زبر عام، میم زیر می، عامی، لام زبر لا، عامیلا، وقف عامل، فا زبر فا، ہا زیر ہی، فاہی، یا زبر یا، فاہیا، وقف فاہی۔
عین زبر آ حاضر ہی آہی دال زبر دا آہیدہ وقف آہید یا زبر یا حمزہ زیر ای یا ای سین زبر سا یا ایسا وقف یا اس حمزہ زیر ای را زبر را ایرا میم زبر ما ایراما وقف ایرام حمزہ زیر ای با زیر بی ای بی لام زیر لی ای بی لی وقف ای بل یہ تھا ہمارا جوڑ کے ساتھ اب ہم اس کو جوڑ کے بغیر پڑھیں گے حبیتا لبیثا آبتی رحیما سخیرا یدیا عذینا باریکا شریبا حسیبا خسیرا خشیا راضیا غازیبا صعیقا توفیقا صفیحا علیما یلیجا عمیلا فہیا عہیدا یئیسا ایراما ایبلی یہ تھی ہماری مشق زیر کے بارے میں آپ نے اس کو اچھے سے پریکٹس کر لینا ہے اس کو سمجھ کے پڑھنا ہے کسی کو سنا لینا ہے اپنے پاس جو بھی موجود ہو اسے سنا لیں تاکہ یہ مزید پختہ ہو جائے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ